أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. As you know, my name is Bilal Ahmed, and today in wireless communication we have lecture number 4, and the topic is radio propagation. ठीक है? So let's start. Radio propagation. Radio propagation is the behavior of radio waves as they travel, or they are propagated from one point to another or into various parts of the atmosphere. रेडियो प्रोपोगेशन जो होती है ये रेडियो वेव्स का बिहेवियर होता है जब हम इसको प्रोपोगेट करते हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे या फिर पूरे एटमॉस्फेयर में, तो ये जो है पूरे एटमॉस्फेयर में क्या हो जाती है, यानी बिखर जाती है, सारी एरिया में की तरफ बिखर जाती है, प्रोपोगेट हो जाती है सारी. एज ए फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की फॉर्म में प्रोपोगेट होती है लाइक ए लाइट वेव्स, जैसे कि रोशनी. अब जब हम रोशनी को जो है ऑन करते हैं तो कैसे हमारी रोशनी जो है कैसे एक इलाके में फैल जाती है, ठीक है, उसके वेव्स फैल जाते हैं. तो सेम लाइक रेडियो कम्युनिकेशन भी जो है उसकी भी सिग्नल ऐसे जो है स्केचर्ड हो जाते हैं, मतलब फैल जाते हैं. रेडियो वेव्स आर अफेक्टेड बाय द फिनोमेना ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन एंड स्केलिटी. अब हमारे रेडियो वेव्स की जो फिनोमेना है ये एक्चुअली रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन और स्कैटरिंग के फिनोमेना पे जो है सारा इफेक्ट होता है. ठीक है, अब ये चार टर्मिनोलॉजीज क्या है ये हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि रिफ्लेक्शन क्या होती है, रिफ्रैक्शन क्या होती है, डिफ्रैक्शन फुल डिटेल में पढ़ेंगे. ठीक है ना, तो ये उसकी बुनियाद पे होती है, ये उसका मैकेनिज्म होता है. रेडियो वेव्स जो है, रेडियो प्रोपगेशन इज द वे radio waves travel to propagate when they are transmitted from one point to another by affecting the medium in which they are travel, and in a particular the way they propagate around the earth in various parts of the atmosphere. Several different types of propagation are used in practical radio transmission system. ठीक है ना, अब वही जो है कि रेडियो वेव्स जो है एक जगह से दूसरी जगह पे कैसे ट्रांसमिट करती है, जो है ये प्रोपोगेट होती है, जहाँ पे हम उसको सेंड करते हैं, जहाँ पे हम उसको ट्रांसमिट करते हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे, तो ये जो है पूरे इलाके में प्रोपोगेट हो जाती है और सारे एटमॉस्फेयर में, सारे जो है वेरियस पार्ट्स पे ऑन द अर्थ जो है ये जो है प्रोपोगेट हो जाती है. ठीक है ना. Line of sight propagation means radio waves which travel in line in a straight line from the transmitting antenna to the receiving antenna. अब जो है रेडियो प्रोपगेशन में लाइन ऑफ साइट प्रोपगेशन भी होती है जब हमारा ट्रांसमिशन एंटीना और रिसीविंग एंटीना एक दूसरे के आमने सामने होते हैं, जब वो एक दूसरे को देख सकते हैं, उनको एक दूसरे को नज़र आते हैं, तो वहाँ पे हम जो है लाइन ऑफ साइट प्रोपगेशन भी करते हैं. ठीक है ना, तो इस लाइन ऑफ साइट में जो है ये प्रोपगेशन जो होती है ये प्रोपगेशन जो होती है ये स्ट्रेट लाइन में होती है. ठीक है ना, ये डायरेक्ट मीटिंग एंटीना से रिसीविंग एंटीना की तरफ जाती है. ठीक है, उसके बाद लाइन ऑफ साइट ट्रांसमिशन इज यूज्ड टू मीडियम रेंज रेडियो ट्रांसमिशन सच है सेल फोन्स, ठीक है, कॉर्डलेस phones, walkie-talkies, wireless networks, FM radio and television broadcasting, and radar and satellite communication such as a satellite television. ठीक है ना. अब जो लाइन ऑफ साइट की जो ट्रांसमिशन होती है वो जो है नॉर्मली रेडियो ट्रांसमिशन को एज ए मीडियम यूज़ करती है. जैसे कि हमारे सेल्स फोन होते हैं, उनके जो है लाइन ऑफ साइट जो है उनको जो है मतलब कोई भी बेस जो है उससे ट्रांसमिट कोई सिग्नल ट्रांसमिट हो जाए और ये उसकी रेंज में होती है, तो ये उसकी रेंज में उसकी तरफ डायरेक्ट पहुंच जाती है. सेम लाइक वॉकी टॉकीज होते हैं, दे आर यूज्ड टू फॉर द टॉकिंग. ठीक है, और इसके बाद जो है रेडार
کی مثالیں ہیں ریڈیو، FM ریڈیو جو ہے، ٹیلی ویژن ہے، جتنی بھی یہ ساری کمیونیکیشن کی ہیں، یہ ریڈیو پروپیگیشن کے لائن کے بیس پہ جو ہے کام کرتی ہے. ٹھیک ہے. وائرلیس ریلیبلٹی ریکوائر ان پارٹ دیٹ دا سگنل کین بی ٹرانسمیٹڈ ریلائبلی. ٹھیک ہے نا. اب ریلائبلٹی جو ہے اس کے لیے ریکوائرڈ ہوتی ہے کہ ہم جو سگنل ٹرانسمٹ کرتے ہیں وہ ریلائبل ہو، اس کی اسٹرینتھ، اس کی پاور، اس کی جو ہے ساری چیزیں، پیرامیٹرز، اس کے سارے جتنے بھی پیرامیٹرز ہوتے ہیں، اس کی فریکوینسی، فیز، اس کی ایمپلیٹیوڈ، یہ سارا ریلائبل ہوتا ہے. ہمارے سگنل جو ہوتی ہے وہ ریلائبل رہتی ہے. Ideally, radio waves will travel from the transmitter to the receiver with no loss in signal strength. This is unfortunately not possible in the near future. اب ہم آئیڈیلی ویسے یہ سپوز کر سکتے ہیں کہ ہمارے ریڈیو ویو جو ہے وہ ٹرانسمیشن سے ریسیور کی طرف بغیر کسی لاس کے، اس کی اسٹرینتھ کے، وہ پہنچ جاتی ہے. بٹ ان ریئل اٹ از ناٹ پاسبل. ضرور کوئی سگنل ہم نے ٹرانسمٹ کیا اور وہ ریسیور تک پہنچے گا تو ضرور اس میں سے کوئی نہ کچھ لاسز ہوں گے، کچھ نہ کچھ ایررز ہوں گے، اور اس کی اسٹرینتھ، اس کی پاور جو ہے کم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. As soon as the radio frequency energy leaves the transmitting antenna, the signal begin to degrade. بالکل نارملی بات ہے. کہتے ہیں کہ جیسی ہماری ریڈیو فریکوینسی سے ہماری انرجی جیسی ہی نکل جاتی ہے، مطلب ٹرانسمیٹر سے نکل گئی، ٹرانسمیٹنگ سگنل سے یا ٹرانسمیٹنگ اینٹینا سے کوئی بھی فریکوینسی، ریڈیو فریکوینسی نکل گئی، تو جیسے ہی نکل گئی اس کے جیسے جیسے وہ آگے جاتی جائے گی اس کی سگنل کم ہونا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا. تو اس کی اسٹرینتھ کم ہوتی ہے، اس کی پاور کم ہوتی ہے. Any object will variously reflect or observe the signal energy. اب اس کے راستے میں کوئی بھی چیز آتی ہے تو اس پہ یا تو وہ سگنل اس کے ساتھ یا تو وہ ریفلیکٹ کرے گی، یعنی ریفلیکٹ ہو جاتی ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ ریفلیکٹ ہو جاتی ہے، ریفریکٹ ہو جاتی ہے، ڈائیفریکٹ ہو جاتی ہے، یا اس کی سگنل اس سگنل جو ہے کسی چیز کے ساتھ جب ٹکراتا ہے، کسی مٹیریل کے ساتھ، تو اس کی انرجی، اس مٹیریل کی وجہ سے اس کی انرجی جو ہے وہ ابزرو ہو جاتی ہے، اس کی انرجی کم ہو جاتی ہے، وہ چیز اس کی انرجی کو ابزرو کر دیتا ہے. You will notice that the radio frequency often behave very much like another well-known electromagnetic phenomena, light. بالکل that's it. اچھا، اب ریڈیو پروپیگیشن میکینزم. there are many facts that affect the way in which radio signal or radio waves propagate. These are determined by the medium through which the radio waves travel and the various objects that may appear in the path. اب جو ہماری ریڈیو ویو ہے وہ کس میڈیم میں ٹریول کر رہی ہے، اس پہ بھی اس کا جو ہے اثر ہوتا ہے، اور یہ بھی کہ وہ جن پاتھ سے گزر رہی ہے ان کے پاتھ میں کون کون سے آبجیکٹس آ رہے ہیں، تو یہ ڈیفینیٹلی اس کے میکینزم کو، ہمارے ریڈیو پروپیگیشن کو جو ہے افیکٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے نا. The properties of the path by which the radio signal will propagate govern the level and the quality of the received signal. بالکل ایسی بات ہے کہ ہمارے جو سگنل ہوتا ہے، ریڈیو سگنل، وہ جس راستے سے گزرتا ہے، اس کے گزرنے کے بعد ہم جب اس سگنل کی کوالٹی کو چیک کرتے ہیں، ریسیوڈ کوالٹی سگنل کو، تو اس سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ کن کن راستوں سے گزری ہوگی، یعنی اس کی اسٹرینتھ سے پتہ چل جاتا ہے کہ جو ہے اس نے کتنی انرجی لوز کی ہے. ٹھیک ہے نا. اور کتنی سگنل جو ہے پہنچی ہے. اس کے بعد ہے ریڈیو پروپیگیشن میکینزم میں. ان دا نیکسٹ لیکچر، اب جو ہے ہم اگلے لیکچر میں انشاءاللہ اس کو ڈیٹیل سے پڑھیں گے کہ ہمارے ریفلیکشن کیا ہوتی ہے، ریفریکشن، ڈائیفریکشن اور اسکیٹرنگ، یہ ہمارے 4 میکینزمس ہوتی ہیں ریڈیو پروپیگیشن میں. ہم اس کو ڈیٹیل میں پڑھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. تو آج کا لیکچر اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے لیکچر میں انشاءاللہ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.